सूरज ग्रहण के दौरान एक अमल होता है जिसको 543 दफ़ा पढ़ा जाता है। 4543 543 बार पढ़ा जाता है। अवल आखिर 3 दफ़ा दरूद शरीफ। हरूफ सवा में 13 हरूफ हैं, उनको अगर मिलाया जाए 13 हरूफ को अगर मिलाया जाए इन 13 हरूफ को तो वो 13 हरूफ बनते हैं अहदर सस्ता कलमो। अहदर सस्ता कलमो। अलिफ हा दाल रा सीन स्वाद त्वा आइन सस तो कल काफ लाम मीम वाव हा। बस ये कितने हरूफ बने? 13 हरूफ। ये 13 हरूफ बने और इन 13 हरूफ का पूरा निज़ाम है। जो बंदा सूरज ग्रहण के दौरान पाक साफ कपड़े पहने, नए पहनना जरूरी नहीं, बस साफ सुथरे पाक साफ कपड़े पहनने एक शर्त। दूसरी शर्त सुन ले, पाक हो बावुज़ हो। और इस दौरान 543 मरतबा अहदर सस्ता कलमो, ये एक दफा बना। ये 543 दफा अगर बंदा पढ़ ले तो इसका आमिल बन जाता है हरूफ सवामित का। और हरूफ सवामित 13 चीज़ों के लिए, 13 मकासद के लिए सदियों से आज़म होता है कि किसी का नशा छुड़वाना है, किसी का शराब, किसी का जुआ, किसी की आदत बद, किसी की इल्लत, किसी की जिल्लत छुड़वानी है, कोई गुनाह छोड़ना है, किसी औरत का ताल्लुक है कहीं नामुनासिब वो ख़त्म करवाना है, जादू बहुत हद तक बढ़ चुका है उसको बांधना है, उसको गिरह देनी है, ये सब की गिरह लग रही हैं। किसी बंदे की आदत है कि वो बाहर उसका कई ताल्लुक है घर के अलावा, उसका वो ख़त्म करवाना है। हरूफ सवामित कितनी बार पढ़ने हैं? 543 बार। और ये मेरी इजाज़त होगी, आप मेरी इजाज़त से पढ़ेंगे और हर बंदा इनफरादी पढ़ेगा। मैंने अमल आपको बता दिया। उस वक्त मेरी इजाज़त भी होगी और वो मेरी इजाज़त नहीं होगी। मेरी औकात और हैसियत ताक़िए की है, बड़ों से इजाज़त मिली है, बस मैं अमानतें आपकी तरफ लौटा रहा हूँ। एक तो ये अमल आपने करना है। क्या करना है? ये हरूफे सवामित का अमल, ये आपको मेरी तरफ से इजाज़त है। अब अगला अमल है ताले वाला। छोटा सा मेरे पास ताला है, ताला कोई सा ले लें, बड़ा ले लें, छोटा ले लें, और इसकी चाबी आपने हमेशा निकाल के रखनी अमल के दौरान। अभी चाहे चाबी रहे, अमल के दौरान इसकी चाबी ना हो, और वो चाबी आपने इलहदा और ताला इलहदा, चाबी इलहदा और ताला इलहदा, सिर्फ 7 बार सूरत कौसर पढ़नी है इस पे। कितनी बार? तरीका मैं बता देता हूँ, कमाल चीज। ये सूरत कौसर ये किसके लिए है? जिसकी जिंदगी में ताले लगे हुए हैं ना, ये ताला उसके लिए है। कहता है मेरे रिस्क में ताले, मेरे नसीब में ताले, मेरे बख्त में ताले, मेरे रिश्तों में ताले लगे हुए हैं, मेरे मुकद्दर पे ताले लगे हुए हैं, बेटों के लिए ताले लगे हैं, घर में ताले लग गए हैं, फैक्ट्री में ताले लग गए हैं, दुकान पे ताले लग गए हैं, और जिंदगी वीरान हो गई है और बेआबाद हो गई है और परेशान हो गई है और नाकाम हो गई है। ये उन लोगों के लिए है जिनके ताले लगे हुए हैं। ये ताला उन लोगों के लिए है, और उन लोगों के ताले अगर खुलवाने हैं तो इसको खुले ताले के साथ ये अमल करना है। और सिर्फ 7 दफा सूरत कौसर पढ़नी है। तरीका मैं बताता हूँ आपको। सूरत कौसर पढ़े, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानिअका। इसको एक तस्बीह दोहराना है, एक बार सूरत कौसर और एक तस्बीह किसकी? इन्न शानिअका वल अब्तर, इसकी एक तस्बीह इन्न वल, इसकी एक तस्बीह दोहरानी है। फिर अगली सूरत 7 दफा सूरत कौसर और 700 बन गई, समझ लें 700 बन गए। 700 तस्बीहें किसकी होगी? इन्न शानिअका वल अब्तर। अवल आखिर दरूद पाक। बड़ी बड़ी हस्तियाँ, बड़े बड़े औलिया, बड़े बड़ी बाकमाल हस्तियों के यहाँ इस ताले वाले अमल को बाकायदा
اہتمام سے کیا جاتا تھا، اور الحمدللہ تسبیح خانہ بھی انہی سعادتوں میں شامل ہے جو مخلوق کی قدم قدم پہ خدمت بھی کرتا ہے اور قدم قدم کا خیال بھی رکھتا ہے۔ آگے یہ کرنا ہے، تالا کو کھلا رہنا، تالے کو بند نہ رکھنا، اس کو بند نہیں کرنا، کھلا رکھنا، چابیوں کو کہیں دفن کر دینا، اور تالا بند بھی نہیں کرنا، اس کو کہیں دفن کر دینا، ایسی جگہ کہیں دیکھے نہ کوئی، مٹی میں کہیں بھی دفن کر دینا، قبرستان ضروری نہیں، کہیں بھی ایسی جگہ گہرا دفن کر دینا، کیونکہ اس کا دیکھنا اور کرنا نہیں، کوئی نکال کے اس کو بند نہ کر دے، اگر بند کر دیا تو پھر عمل خود آپ پہ پڑ جائے گا۔ جی بسم اللہ پڑھنی ہے ہر دفعہ، 7 دفعہ سورۃ کوثر، 7 دفعہ بسم اللہ، اول آخر 3 بار درود شریف۔ اب سورۃ اخلاص کے اگر عامل بننا چاہتے ہیں، صرف 3 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورج گرہن کے دوران کتنی بار؟ صرف 3 بار۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد، بس اس اللہ الصمد کو 121 بار پڑھنا ہے۔ کتنی بار؟ آگے پھر سورت پوری کرنی ہے، 3 بار صرف سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ اول آخر درود پاک، سورۃ اخلاص میں ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 7، قل هو اللہ احد پڑھنے کے بعد اللہ الصمد کو کتنی دفعہ؟ اس کے بعد سورت پوری کریں، پھر دوسری سورت میں بھی ایسے ہی، تیسری میں بھی ایسے ہی، صرف 3 بار سورۃ اخلاص۔ اس کی تاثیر اتنی ہے کہ پھر 3 بار اول آخر 3 دفعہ درود شریف، 1 دفعہ سورۃ فاتحہ اور 3 دفعہ سورۃ قل هو اللہ پڑھیں گے تو وہ 3 بار سورۃ قل هو اللہ 3 لاکھ سورۃ قل هو اللہ کی تاثیر بن جائے گی انشاءاللہ۔ 3 لاکھ سورۃ اخلاص کی تاثیر دے گی، اور 3 لاکھ سورۃ اخلاص کی طاقت دے گی، اور 3 لاکھ سورۃ اخلاص کی قوت دے گی۔ تسبیح خانہ انشاءاللہ مستند چیزیں بتاتا ہے، ایسی چیزیں جن کی سند ہے، جن کے حوالے ہیں، اور جو صدیوں سے نظام چلا آ رہا ہے۔ اب مجھ سے صرف صدقے سن لیں جو آپ نے دینے ہیں، 40 دن کے اندر اندر یہ صدقہ ہو سکتا ہے۔ کتنے دن کے اندر؟ نقد دے دیں، جب بھی دے دیں۔ جتنے حروف ہیں نا اس کے 543 ہیں، کس کے عدد ہیں؟ عدد حروف سمامت کے عدد کتنے ہیں؟ 543۔ 543 روپے یا اتنے کا کھانا، یا اتنے کی مٹھائی، یا اتنے کی شیرینی، یا اتنے کی کوئی غریبوں میں، مسکینوں میں، ضرورت مندوں میں، ایسے جو سوال نہ کرتے ہوں ان کو دے دیں۔ یہ تو حروف سمامت کا صدقہ ہو گیا۔ اگلا ہے تالے کا صدقہ۔ تالے کا صدقہ، اس میں 7 بار کیا پڑھنا ہے؟ سورۃ کوثر، اور 700 دفعہ ان شانئک کا۔ اس کے ملفوفی اگر میں نے عدد نکالے ہیں باقاعدہ، اس کے عدد نکالنے کے بعد جو اس کے عدد بنتے ہیں وہ صرف 97 بنتے ہیں، 97۔ دوسرے لفظوں میں 100 روپے صدقہ کر دینا۔ کتنے؟ اپنے ہاتھوں سے صدقہ کر دینا۔ ہمارے ہاں یہاں کوئی صندوق سی نہیں ہے۔ تیسری چیز کیا؟ سورۃ اخلاص، 3 بار سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور 3 بار سورۃ اخلاص کا صدقہ صرف 50 روپے ہے، بس یہ آپ کر لیں۔ آپ تینوں عمل کر لیں، آپ کی مرضی ہے، تینوں میں سے کوئی ایک کر لیں، آپ کی مرضی ہے، تینوں کر لیں، لیکن دھیان والے، توجہ والے، درد والے، اخلاص والے، ڈوب کے۔ حیدر علی ٹیپو کا والد تھا، کمال ہے، بڑا اللہ والا مسلمان بادشاہ تھا۔ وہ باقاعدہ سورج گرہن میں اور چاند گرہن میں کھانوں کا، اور 300 حفاظ پہلے سے تیار ہوتے تھے۔ 300 حفاظ، ان کا لباس سلا ہوا ملتا تھا ان کے جسم کے مطابق، پہنتے تھے سفید لباس، خوشبوئیں ملتی تھیں، خوشبوئیں لگائی جاتی تھیں، اور وہ سب 300 کے 300 بیٹھ کے اعمال کرتے تھے، خود بھی، اس کی فوجیں بھی، اور رعایا میں عام اعلان ہوتا تھا، رعایا میں عام اعلان ہوتا تھا کہ خیال کرو سورج گرہن ہے، خیال کرو چاند گرہن ہے،